السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے نیو ولاگ میں سب کا خیر مقدم ہے. آج دیکھتے ہیں آج کا پلان کیا ہے. ابھی میں گھر میں ہوں, ابھی ہم میں نکلوں گا باہر, پھر دیکھتے ہیں کہاں جائیں گے. یہاں سے دھوپ بھی اچھی ہو رہی ہے, آنکھوں پہ پڑ رہی ہے, اس لیے آنکھیں نہیں پوری کھل رہی ہے. چلو ملتے ہیں گھر کے باہر. کچھ دوستوں نے بولا تھا یہاں پہ اپنا چہرہ دکھاؤ, اپنے ولاگ میں اپنا چہرہ دکھایا کرو, پر اب دکھا رہا ہوں چہرہ. تو اب ملیں گے. آج کا پلان ابھی نہیں بنا ہے تو بن جائے گا. آج کا پلان بھی دیکھتے ہیں کہاں جائیں گے. آج یہاں سے جمعہ بھی ہے, پتہ ہی نہیں کیا کیا ہوگا آج ان کے لیے. کل دیکھو ایکسیڈنٹ بھی ہو گیا تھا میرے, اور ان کو سیکورٹی پہ گر گیا تھا. اب دیکھیں گے آج کا پلان کیا بنے گا اور کہاں جائیں گے. ملتے ہیں. میں بھی گھر کے باہر ہوں چوک میں, ابھی جائیں گے کہیں اور دیکھتے ہیں. ابھی آ گئی سمر, یہاں سے سمر بس بھی اسی میں جائیں گے مجھے لگتا ہے. آج کا پلان ابھی پلان سٹارٹ نہیں کیا ہوگا, تو دیکھتے ہیں کون سا پلان کیا بن جائے گا. تو ملیں گے ابھی 10 منٹ کے بعد. پہلے ہم جائیں گے صوفی بیکری میں کچھ کھانے کے لیے. یہاں پہ تو بہت کچھ ملے گا مگر ابھی کوئی نہیں ہوگا. یہ ہے ہماری صوفی بیکری جہاں پہ تو ہر ایک چیز ملتی ہے. دیکھو مٹھائیاں ہے اور رس گلے بھی ہے, کلچے بھی ہے, سب کچھ ملتا ہے یہاں پہ. چلو تھوڑی دیر بیک, ہر ایک چیز ملتی ہے یہاں پہ. ہاٹ کافی ہونی چاہیے, ہاٹ کافی بھی ملے گی, اور کولڈ کافی ملے گی, کولڈ ڈرنکس ملے گی, ہر ایک چیز ملے گی یہاں پہ. فاسٹ فوڈ بھی اویلیبل ہے یہاں پہ, اور بچوں کے لیے زیادہ سے زیادہ جو چیزیں چاہتے ہیں ہر ایک چیز ملتی ہے یہاں پہ. آئس کریم بھی, آئس کریم تو بنتی ہے اچھی طریقے سے. جو باؤل آئس کریم باؤل ملتے ہیں باہر بھی, یہاں پہ بھی ملتی ہے. موموز, ایوری تھنگ, فش فرائی, پیزا, جو مطلب فاسٹ فوڈ میں آتا ہے ہر ایک چیز ملتی ہے یہاں پہ. یہ اب میرے بھائی کا دکان ہے, لگ بھگ میرے بھائی جیسا ہے مگر بھائی نہیں ہے. یہ صوفی بیکری میرے بڑے بھائی کی بیکری, اس میں ہر ایک چیز ملتی ہے جو آپ کو چاہیے, فاسٹ فوڈ ٹو آئس کریم, جوس ٹو مٹھائی, جو گلاب جامن ہوتے ہیں, رس بھری ہوتے ہیں, جو اور آرڈر پہ دیتے ہیں, اور جو آرڈر مطلب کسی کا. یہ پانتا چوک کی شان ہے, بہت ہی اچھا دکان ہے. جو بھی چاہیے آپ کو وہ ملے گا, آرڈرز, کیک, جو آرڈر ہوگا وہ ملے گا یہاں پہ. جو بھی بنانا ہوگا وہ بھی بنا سکتے ہیں. جو امپاسبل کو پاسبل کرنے کے لیے اس کو کہتے ہیں صوفی بیکری. لک ایٹ دا شاپ, ہی از لکنگ آسم, آئی لو دا شاپ. ابھی میں اس کو ڈریسنگ کھول رہا ہوں, دیکھو خون کہاں سے آ گیا, نکل گیا ہے. ابھی خود آج ڈریسنگ کھولنی ہے, ڈاکٹر صاحب بیچارے عذاب کریں گے بہت, مگر اس کو واش ہو گئے ہیں. سکوٹی پر حظ پیوس ؤسۍ, یہِ حظ پھسیو ییٚتٮ۪ن. دیکھو کیا ہوا ہے اور ہم کو کتنی لگی ہے.
अभी डॉक्टर साहब ड्रेसिंग करेंगे तो बहुत फर्क आ जाएगी। मैं उसका स्कूटी से तो ड्रेसिंग हो रही है नहीं आह آز گوٚو مےٚ ڈرٛیسِنٛگ کھولنَس منٛز یوٗتاہ دۄہ پَگاہ گژھِ نہ برٛونٛٹھ نہ یہِ کھوٗن تہِ درٛاو نا اَتھ منڈے ٹوزڈے وینسڈے تھرسڈے کہِ بِلیوٗ بِلیوٗ گرٛیٖن وایِٹ سِکاے بِلیوٗ یَلو مےٚ کَرے نہ دَگ لوٚگ لَگنہِ وُچھتی یوٗتاہ یوٗتاہ مےٚ وٕنکیٚس دَگ ژےٚ بہٕ أمۍ ووٚت نہ یہِ دَوا اَمہِ سۭتۍ چھِ پَس وَس نیران مطلب یُس اِنفیٚکشَن چھُنہ آسان اَتھ کَرُن ژور نیران اَسلامُ علیکُم ٹھیٖک پٲٹھۍ ٹھیٖک پٲٹھۍ أسۍ کَتہِ پیارو ہُمَن پَتہٕ ییٚلہِ تِم یِن جَوان تیٚلہِ بوزو ہاں اَہن مُبیٖنا جی تہِ اوس نہ کال کَران پَتہٕ نیٖرِتھ فون بَس یُتھُے تھٲے ضوٚرَتھ مےٚ دوٚپُس وَلہٕ دوٚپُن وۄنۍ چھُ مےٚ کٔرۍزیو 5 دۄہَن منٛز برونٛٹھٕے فون ڈاکٹر بِرٛجی چھُ مےٚ پَرُن واریاہ مےٚ ٲسۍ تۄہہِ تٔمۍ وَنے یو تہِ دوٚیمہِ دۄہ چھُ مےٚ ساتہٕ مےٚ حظ ؤتھی گَرِ یہِ لَڑٲے تہٕ مےٚ حظ لَگہِ سیوٚد لیٖو یِم چھِ آز یِوان زیادٕ اَفسٲری مےٚ دوٚپ تۄہہِ ییٚتہِ چھِ ڈرٛیسِنٛگ کَمپٕلیٖٹ اَتھ جایہِ گٔے گَر مِلتے ہے گَر مےٚ اوس سُہ رِیان چھوٹا بَچہٕ ہے مگر سکوٗٹی چَلاتا ہے پہنچنے والے ہے گھر اب پھر چائے چائے پیے گے پھر نکلیں گے واپس میرا دوست ہے وہ ایسے نکلا باہر واپس اب گھومنے کیا فٹ بال کھیلنے کے لیے ان شاء اللہ واپس آئے گا تو اس کے بعد آپ کے ساتھ میں اس کا انٹروڈکشن کروں گا ان شاء اللہ یہ ہے اور ایک میرا فرینڈ مسٹر ندیم ندی دَپان شٲری کیازِ تی ٲسۍ زیومُت کیازِ ژٕ کَتہِ چھُ
هذا كي Thank you.